آپ کو پتا ہے میں پچھلے 2 دن سے آلموسٹ ایک کپڑوں میں انٹرویو دے رہا ہوں. میری بیوی نے کہا اگر تو ہار کے آیا نا اس عورت سے, ایسی بے شرم عورت سے, تو آئی ول ناٹ لیٹ یو انٹر ان ٹو دا ہاؤس. نہیں, عورتیں بھی سمجھتی ہیں کہ یہ جو بات کری ہمارے لیے نہیں. پول تو کرائی, آپ کو پتا چلے کیا سمجھتی ہیں اس کو, یہ کون ہے, یہ کہاں سے آئی ہوئی ہے, یہ دین کو گالی دیتی ہے, یہ پاکستان کو گالی دیتی ہے, یہ فوج کو گالی دیتی ہے. ابھی میں اس کا ایک ٹویٹ ہے بڑا مجھے کل کسی نے بھیجا پروگرام کے دوران, اس نے ٹویٹ کیا ہوا ہے پاکستان کا مطلب کیا, فوجی گشتی اور ملا. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی عورت کے اوپر, اور مجھ سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے میں اس کو اپولوجائز کروں گا, نعوذ باللہ, آئی گیٹ مائی سیلف مرڈرڈ, آئی کمٹ سوئسائڈ, ایسی عورت کو میں اپولوجائز کروں گا, نعوذ باللہ من ذالک. اچھا یہ بتائیں, میں نے کہیں دیکھا کہ آپ نے اپنا معاوضہ ڈرامہ لکھنے کا 5 گنا کر دیا جناب, میرے پاس تو موقع پاس سر. میں پروڈیوسر کا بڑا خیال کرنے والا آدمی, میں آلریڈی پاکستان کا ہائر اسپیڈ رائٹر تھا, تو میں پروڈیوسرس کو اتنی تکلیف میں نہیں ڈالتا, میں جانتا ہوں وہ کتنا کماتے ہیں. اچھا یہ سب کیسے ہو گیا, یہ کوئی کمپین بن گئی ہے آپ کی باتیں جب میں سنتا ہوں؟ یہ چوہوں کو بل سے نکلنے کا موقع مل گیا, مجھے نہیں پتا تھا, لیکن اچھا ہوا کہ میں, مجھے کچھ لوگوں نے کہا تم نے ان کو شہ دے دی, میں نے کہا نہیں نہیں نہیں, میں نے اب میں اب سوچ رہا ہوں کہ یہ اچھا ہو گیا ہے, بڑے صحیح وقت پر پتا چل گیا کہ ایک کرونا وائرس یہ بھی ہے جس کا تدارک کرنا بڑا ضروری ہے, ورنہ تو یہ میرے سوشل سیٹ اپ کو چاٹ جائیں گی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کے بعد یہ جو عورت مارچ ہے اس میں سلوگن نہیں ہوں گے, ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے اور اس میں کہا کہ اس طرح کے آپ مر جائے گا. آپ یقین کیجئے, اللہ کا شکر ہے آج میں میدان میں کودا ہوں, کل 4 اور لوگ کودیں گے, کل میری اچھی عورتیں کودیں گی, کیونکہ اصل میں تو ہٹ وہ ہو رہی ہیں, زیادتی ان کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ آپ ان کی حیاداری میں نقب لگانے کی کوشش کر رہی ہیں.